रस्म को जरूरी समझना और उसके अंदर से ये खुलाफात का पैदा होना, ये असल मना करने की चीज है। तो शादी में और निकाह में आप जो भी खुशी के तौर पर करना चाहें, उसको मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर नाप कर देखिए। अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में वो बात आपको मिलती है तो शौक से कीजिए, और अगर वो बात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में नहीं मिलती है तो फिर वो हमारे लिए तबाही का, बर्बादी का, रसवाई का सबब बन जाएगा। इसी तरीके से हमारे यहाँ जो बहुएं आती हैं ब्याह कर, मैं अपने नौजवानों से ये बात अदा करना चाहता हूँ। नौजवानों को जिनके माँ बाप दुनिया में मौजूद हैं, उनके बारे में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह व बिल वालिदैनि इहसाना। देखिए, अल्लाह तबारक व तआला अपनी इबादत के साथ और किसी की शिरकत पसंद नहीं करता है। अल्लाह तबारक व तआला अपने साथ किसी और की पूजा, किसी और की इबादत हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करता है, किसी भी तरीके से बर्दाश्त नहीं करता है। लेकिन यहाँ पर देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी इबादत का जिक्र फरमाया कि आपके रब ने आपको हुक्म दिया है कि सिर्फ और सिर्फ उसी की इबादत कीजिए। पहला काम कि आपके रब ने आपको हुक्म दिया है कि सिर्फ और सिर्फ उसी की इबादत कीजिए। उसके साथ जोड़ करके बताया, मिला करके बताया, वो बिल वालिदैनि इहसाना। जितना जरूरी अल्लाह तबारक व तआला ही की इबादत है, उसी तरह आपकी कामयाबी के लिए शर्त है कि आप अपने माँ बाप के साथ अच्छा सलूक कीजिए। यह अच्छा सलूक कैसा होता है, क्या करना पड़ेगा अच्छा सलूक के लिए, उसको तफसील से बताया आगे। इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ। अगर आपकी मौजूदगी में, अगर आपकी जिंदगी में वो दोनों मौजूद हैं या उन दोनों में से कोई एक है और बूढ़े हैं, अगर जवान हैं तो भी माँ बाप के साथ वही सलूक करना है। मगर अल्लाह तबारक व तआला ने बूढ़ों की अजमत, बूढ़ों की बड़ाई बयान की है। आपके बूढ़े माँ बाप, बुढ़ापे को पहुंच जाए आपके माँ बाप, तो क्या कहा, अच्छा सलूक करने के लिए कैसा कैसा करना है, क्या क्या करना है, फला तकुल लहुमा उफ। सबसे पहले तो ये कि उनको उफ भी मत कहो। दिसंबर के महीने में, जनवरी के महीने में माँ बाप में से कोई आपसे कहे कि बेटा फलां जगह जाओ, आप चले गए मगर आपने मुंह टेढ़ा कर दिया, ये कह दिया कि ये जाड़े में अब्बा वहां भेज रहे हैं, जाड़े में अम्मा वहां भेज रही है, आप चले गए, आपने उनका काम कर दिया मगर मुंह टेढ़ा कर दिया, मुंह बना दिया, इसको मना किया है। फला तकुल लहुमा उफ, उनके हुक्म पर उफ भी मत कहो। फला तकुल लहुमा उफ वला तनहरहुमा, एहसान अच्छा सलूक कीजिएगा। दूसरा, वला तनहरहुमा, उनसे डांट कर बात मत करो, उनसे ऊंची आवाज में बात मत करो। फिर क्या करना है, ये तो ये कह दिया कि उफ भी मत कहो, डांट कर बातचीत मत करो, फिर करना क्या है, वकुल लहुमा कौलन करीमा। देखो, अगर अपने बूढ़े माँ बाप से बात करने की जरूरत पड़े, उनसे गुफ्तगू करने की जरूरत पड़े, उनके सवाल का जवाब देने की जरूरत पड़े, कुल लहुमा कौलन करीमा, नरमी से बात करो, प्यार से बात करो, मोहब्बत से, आजिज़ी से झुक कर बात करो। वख्फिद लहुमा जनाहद्दुल्ली मिनर रहमह, और आजिज़ी इंकिसारी के साथ पेश आओ। अपना तन मन धन सब कुछ उनके लिए निछावर कर दो, निसार कर दो, अपना सब कुछ कुर्बान कर दो। जितना कमा के रखा है सारा लगा दो, फिर भी सस्ता सौदा है।
सारी कमाई सारी पूंजी माँ बाप की खिदमत में लगा दो, सस्ता सौदा है। इतने पर भी पूरा नहीं हुआ, आगे अल्लाह ताला कह रहे हैं वक़ुर रब्बिरहम्हुमा कमा रब्बयानी सगीरा। ये सब कुछ कुर्बान करके, आजिज़ होकर, ज़लील होकर, झुककर, टूटकर, सब कुछ करने के बाद हमेशा ये कहते रहा करो कि अल्लाह इनके साथ वही सुलूक कीजिए जैसा इन्होंने, जब मैं छोटा सा था उस वक्त जैसा इन्होंने मेरे साथ किया था, आप इनके साथ वही सुलूक कीजिए। जब मैं छोटा सा था उस वक्त क्या हुआ था? अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबानी, क्या है मेरे बंदो, आप उस वक्त को याद करो जब आप पैदा हुए थे, जब मेरे फरिश्ते ने आपको आपकी माँ के पेट से अपने परों पर निकाला था। उस वक्त उस वक्त आपके मुंह में दांत नहीं थे कि किसी चीज को काट सको। आपके हाथ नहीं थे कि किसी चीज को पकड़ सको। आपके पैरों में सकत नहीं थी, ताकत नहीं थी कि तो आप चल सको। अपना पेशाब अपने ऊपर होता था, अपना पखाना अपने ऊपर होता था। उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे पहले आपकी रोजी का इंतजाम फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है अदरतु लका अलक़ैन रक़ीक़ैन मिन सदी उम्मिक, मैंने आपकी माँ की छाती से दूध के दो चश्मे जारी कर दिए, दो नाले जारी कर दिए। दाफ़िअन फ़िश शिता बारिदन फ़िस सैफ़, ऐसा ऑटोमेटिक सर्दियों में गर्म दूध, गर्मियों में ठंडा दूध, आपकी जिंदगी का ऐसा इंतजाम किया। फिर खाने पीने के बाद बशरी तकाज़े के मुताबिक आपका पेशाब अपने ऊपर, पखाना अपने ऊपर। उसी पेशाब पखाने में कीड़े पड़ जाते, सड़ जाते, जल जाते, खत्म हो जाते, मगर अल्लाह तबारक व तआला ने इंतजाम किया। क्या इंतजाम किया? जअलतु लका हनानन फी क़द्रि अबवैक, फिर हमने आपके माँ और बाप के दिलों में आपकी मोहब्बत को कूट कूट कर भर दिया। डाल दिया नहीं, बल्कि आपकी मोहब्बत आपके माँ बाप के दिल में कूट कूट कर भर दिया। ऐसा भरा कि ला याकुलानि हत्ता तशबा, वो उस वक्त तक नहीं खाते जब तक आपका पेट न भर जाए। वला यनामानि हत्ता तरकुद, उनकी आंखें नींद से बोझल हो रही हैं, दिन भर की थकी हुई है, सारा काम किया है, इसके बावजूद जब तक आपको नींद नहीं आ जाए माँ बाप नहीं सोते। ये सारा इंतजाम किया अल्लाह तबारक व तआला ने माँ बाप के, आपके लिए, अपने माँ बाप के जरिए। और फिर आगे अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है हत्ता इज़ा तराअका, फिर जब आप जवान हो गए, आपके बाजुओं में ताकत आ गई, आपके पैरों में दौड़ने की ताकत आ गई, जुबान में बोलने की ताकत आ गई, दांतों में काटने की ताकत आ गई, तो बारस्तनी बिल मासी या अबदसू, ऐ बुरे बंदे, तूने अपने गुनाहों के जरिए, अपनी नाफरमानियों के जरिए मुझसे ही लड़ाई शुरू कर दी। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है तूने मुझसे ही लड़ाई शुरू कर दी। तो बात चल रही थी कि माँ बाप की खिदमत, माँ बाप की ताज़ीम, माँ बाप का इकराम, सारी दुनिया अपने कदमों में जमा कर लो। जिसने अपनी माँ को सताया है, सारी दुनिया कदमों में जमा कर भी चैन नहीं पा सकता, सुकून नहीं पा सकता। कितनी भी दौलत जमा कर ले, राहत के कितने भी असबाब जमा कर ले, मगर माँ बाप को सताने वाला चैन से नहीं रह सकता। माँ बाप को सताने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला का अर्श तक हिल जाता है। ये अल्लाह तबारक व तआला की डायरेक्ट नाफरमानी है
اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے انی اذا عصیت غضبت، جب میری نافرمانی ہوتی ہے، جب میری نافرمانی کی جاتی ہے تو پھر مجھے بہت غصہ آ جاتا ہے۔ وَإِذَا غَضِبْتُ لَعَنْتُ، اور جب مجھے غصہ آتا ہے تو پھر میں لعنت کرتا ہوں۔ وَإِنَّ اللَّعْنَةَ مِنِّي لَتَبْلُغُ السَّابِعَ مِنَ الْغُنْدِ، اور جب میں کسی پر لعنت کرتا ہوں تو میری لعنت اس کی 7 پشتوں تک چلی جاتی ہے۔ ایک شخص پر لعنت ہوتی ہے، اس کی 7 پشتوں تک چلی جاتی ہے۔ پھر لوگ کہتے ہیں کہ اس کا باپ تو بڑا اچھا تھا، یہ بچہ کیسے بگڑ گیا، یہ بچہ کیسے برباد ہو گیا، اس کی زمین کیسے بک گئی، اس کی جائیداد کیسے لٹ گئی، اس کے پوتے کی جائیداد کیسے ختم ہو گئی۔ یہ وہی ہے، 7 پشتوں تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت چلی جاتی ہے۔ اور میں اپنے ماؤں بہنوں سے یہ عرض کر رہا تھا کہ ہم سب الحمدللہ آج ہمارے معاشرے میں علماء کی کمی نہیں ہے، حفاظ کی کمی نہیں ہے، ہر گھر میں الحمدللہ حافظ موجود ہیں۔ ہماری مائیں، ہماری بہنیں کوئی بھی کام کرنے سے پہلے، کوئی بھی رسم ادا کرنے سے پہلے ان سے پوچھیں کہ بیٹا اس کے بارے میں اللہ کا کیا حکم ہے، اس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا فرمان ہے۔ اگر آپ کو معلوم نہیں ہے تو اگلے سے پوچھ کر کے بتائیے، وہ آگے سے پوچھ کر کے ان کو بتائیں اور ان غلط رسومات کا خاتمہ کریں۔ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ایسی ہیں جن کو ہم گناہ نہیں سمجھتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں کبھی کبھار ہمارا کوئی چھوٹا سا گناہ بہت بڑا معلوم ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے ہم تباہ ہو جاتے ہیں، برباد ہو جاتے ہیں۔ ہم نے دیکھا ہے کہ ہماری مائیں عجیب عجیب شرک کرتی ہیں، شرک، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شریک کرنا۔ یہ جو دھان دبڑے لے کر چمانا ہے یہ شرک ہے۔ بارات جاتا ہے کسی ماں کا بیٹا، پتہ نہیں کس نیت سے، کس ارادے سے وہ اس کی دستار میں، اس کی پگڑی میں سوئی چبو دیتی ہے۔ اس کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دستار باندھتے تھے، پگڑی باندھتے تھے، پگڑی پہن کر چلتے پھرتے تھے۔ آپ نے ان کی سنت کو ادا کیا کہ اپنے بیٹے کے سر پہ پگڑی باندھ دی، مگر یہ سوئی کہاں سے آ گئی؟ کہاں سے آئی یہ سوئی؟ یہ پان سپاری کہاں سے آ گئی؟ آج اس کے ذخیرے میں کہیں نہیں، قرآن کریم میں کہیں نہیں۔ اب کے لیے وہ بچہ آپ نے شادی کرا دی اس کی، اور وہ خود بال بچے والا ہو گیا، اب اس کا پھر انتقال ہو گیا۔ جب اس کا انتقال ہو جاتا ہے، ہمارے معاشرے میں کافی حد تک اب ختم بھی ہو رہا ہے الحمدللہ، عورتوں نے سمجھنا شروع کر دیا ہے، سمجھ میں آ رہا ہے، مگر کچھ باقی ہے کہ اس کی بیوی کو سفید ساڑی پہنا کر کے آنگن میں تابوت رکھا ہوتا ہے، میت رکھی ہوتی ہے، اور اس کے سامنے لا کر کے اس سے کہلوایا جاتا ہے کہ جا ہمیں تو مہر معاف کر دو۔ کیا آپ کے اس جملے کو اس مردے نے سن لیا؟ بھائی بولیے نا، سنا کیا؟ بیوی نے اس کے کان میں اس کے سرانے کے پاس جا کر کہا کہ ہمیں تو مہر معاف کر دو، اس نے سن لیا کیا؟ یہ تو ایک عورت اپنے گھر میں بیٹھ کر کے بھی اپنے شوہر کو کہہ سکتی ہے نا کہ میں نے مہر معاف کر دیا، اس کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ تو الگ بات ہوئی کہ ہزاروں لوگ، سینکڑوں لوگ وہاں پر موجود ہوتے ہیں، اور اس بیچاری عورت کو اس سوگواری کی حالت میں، غم کی حالت میں اٹھا کر کے وہاں لایا جاتا ہے اور کہلوایا جاتا ہے کہ ہم نے آپ کا مہر معاف کیا۔ یہ ایک الگ بات ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے اس کے ساتھ، اصل جو ضروری بات ہے وہ یہ کہ 1000 مرتبہ بھی اگر وہ عورت کہہ دے کہ میں نے اپنا مہر معاف کر دیا، ہرگز معاف نہیں ہوگا۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو ایک مثال سے سمجھایا۔ ایک بڑھوا اور ایک بڑھیا دونوں حضرت کی خدمت میں تشریف لائے۔ بوڑھے نے کہا کہ
کہ حضرت میری بیوی نے مجھے اپنا مہر معاف کر دیا. تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑھیا سے پوچھا کہ کیا آپ نے معاف کر دیا؟ انہوں نے کہا کہ ہاں حضرت میں نے معاف کر دیا. تو آپ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے بوڑھے سے کہا کہ آپ کا مہر کتنا ہے؟ مثال کے طور پر وہ مقدار یاد نہیں ہے مجھے، مانیے 500 روپیہ. تو اس وقت میں سکہ چلتا تھا، نوٹ نہیں چلتا تھا. تو ان سے کہا کہ آپ اپنے گھر جائیے اور ایک تھیلے میں وہ سارے سکے لے کر آئیے 500 روپے کے. وہ لے کر کے آیا. آپ نے کہا کہ بڑھیا کو دے دو. بوڑھے نے بڑھیا کو وہ تھیلی تھمائی. بڑھیا نے تھیلی سے وہ سارے سکے نکال کر کے اس کو ایسے الٹ پلٹ کر کے دیکھنے لگی، گننے لگی. بہت خوش ہوئے کہ 500 روپے مل گئے. آج کے ٹائم میں 5 لاکھ روپے. تو اس بڑھیا نے اس وقت کہا، حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ اب یہ پیسے اس کو واپس دے دو، اس لیے کہ آپ نے اس کا مہر معاف کر دیا ہے. تو بڑھیا کہنے لگی ہیں اتنے سارے پیسے میں اس کو دے دوں گی؟ اس بیچاری نے معاف اس لیے کیا تھا کہ وہ 500 روپے سکے اس نے کبھی دیکھے ہی نہیں تھے. اس کی طاقت نہیں معلوم تھی اس کو. ہمارے آج کے زمانے میں 5 لاکھ روپے 10 بھری سونا، 20 بھری سونا، 25 بھری سونا، اتنے روپے مہر کے باندھے جاتے ہیں. اور اس بیچاری لڑکی نے 5 لاکھ روپے ایک مشت دیکھے نہیں ہیں. اس کا پاور نہیں جانتی ہے وہ، اور اس کو یہ یقین ہے کہ یہ مجھے ملنا ہی نہیں ہے، کبھی نہیں ملے گا. جب ملنا ہی نہیں ہے تو احسان کرو نا، معاف کر دو. اس لیے مجبوراً معاف کر دیتی ہے کہ میں نے معاف کیا. مگر یاد رکھیے وہ مہر شوہر پر قرض ہے. اس کی جائیداد میں سے بیچ کر کے پہلے اس کی بیوی کو اس کا پورا مہر ادا کیا جائے گا. اس کے بعد اگر کچھ پیسہ بچے تو اس کے وارثوں کو دیا جائے گا. پہلے اس کا مہر ادا کیا جائے گا. اور اگر نہیں ادا کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی شخص کی جنازے کی نماز اس وقت تک نہیں پڑھتے جب تک یہ کنفرم نہیں ہو جائے کہ اس کو قرضہ نہیں ہے. تو شوہر کے اوپر بیوی کا قرضہ رہ جاتا ہے، چاہے بیوی 1000 مرتبہ، 1,00,000 مرتبہ یہ کہہ لے کہ میں نے اس کو معاف کر دیا، اس کے کہنے سے معاف نہیں ہوگا. میں نے کہا تھا کہ مجھے تقریر نہیں کرنی ہے، کچھ گفتگو کرنی ہے، باتیں کرنی ہے، کچھ چھوٹے چھوٹے مسائل جن کی طرف عام طور پر دھیان نہیں جاتا ہے، معمولی بات سمجھی جاتی ہے اس کو. مثال کے طور پہ ایک جنازہ پڑھنے کے لیے جب ہم جاتے ہیں، بہت دفعہ کہا گیا، سمجھایا گیا ہم سب کو کہ بھائی جنازے کی نماز میں چپل پہن کر نماز نہیں ہوتی، چاہے کوئی سی بھی نماز ہو. ایسا نہیں ہے. جوتا چپل پہن کر آپ نماز پڑھ سکتے ہیں. ابھی مارکیٹ سے جوتا خرید کر لایا، چپل خرید کر لایا، بالکل نیا ہے، مٹی میں نہیں گیا، کیچڑ میں نہیں گیا، مسجد میں شوق سے اس کو جوتا چپل پہن کے نماز پڑھ سکتے ہیں. کوئی حرج نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں ہے. اور جنازے کی نماز بھی نہیں پڑھ سکتے چپل پہن کر. کب؟ جب وہ ناپاک ہو. اگر آپ کو یہ پکا پتا ہے کہ میری چپل ناپاک نہیں ہے، میرا جوتا ناپاک نہیں ہے، تو شوق سے اس کو پہنے رہیے، اتارنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر آپ کو کنفرم نہیں ہے، پکا پتا نہیں ہے کہ میرا جوتا پاک ہے یا نہیں ہے، شک میں ہے، تو اس صورت میں صاف کھول دیجئے، کھول کر اس پر کھڑا مت رہیے. اس لیے کہ پہنے رہنا یا اس کو کھول کر اس پر کھڑا رہنا یہ دونوں برابر ہے. یہ جو چھوٹے باتیں ہیں، چھوٹے مسائل ہیں، یہ تمام تعلیم ہی سے متعلق ہیں. اگر ہماری زندگی میں تعلیم ہوگی، اگر ہمارے پاس قرآن کا علم ہوگا، اگر ہمارے پاس حدیث کا علم ہوگا، تو یہ تمام باتیں ہمارے علم میں ہوں گی. افسوس ہے کہ ہماری عمریں چلی گئی، ہمارا بڑھاپا آ گیا، مگر ہم اپنے بچوں کو اس سے محروم نہ رکھیں. ہم اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم دیں، حدیث کی تعلیم دیں.
پکا مسلمان بنائیں، ان کو غلط ماحول میں نہ ڈھلنے دیں۔ جتنے بھی ابھی تک جتنے باتیں بتائی گئی ان میں سے کچھ باتوں پر بھی اگر ہمارا عمل ہو جائے تو انشاءاللہ ہماری زندگی کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔